السلام علیکم شیخ, میرا یہ سوال ہے کہ ساس اور بہو کے بیچ میں جب جھگڑے ہوتے ہیں تو اکثر مرد ہی پیسا جاتا ہے بیچ میں, تو وہ جھگڑے کی لیول اتنی ہو جاتی ہے کہ بہو بولتی ہے کہ میرے کو الگ لے کے رہو یا طلاق دے دو, کیونکہ میں نے یہ انسیڈنٹ دیکھا ہوا ایک اور وہ اس میں طلاق ہو گئی تھی, تو یہ اسٹیج میں شریعت نے کیا کہا ہے, سمجھے اس کا سلیوشن کیا ہے؟ بھائی نے ایک بہت پریکٹیکل سوال کیا, حالانکہ امید کرتا ہوں شادی شدہ نہیں ہوں, لیکن سوال بہت پریکٹیکل ہے کہ انہوں نے دیکھا کہ ساس اور بہو کا جھگڑا ہوا اور اس کے اندر نتیجہ یہ ہوا کہ بہو نے کہہ دیا کہ اب مجھے ان کے ساتھ رہنا ہی نہیں ہے اور یا تو مجھے الگ رکھو یا تو طلاق دے دو. نتیجتاً الگ نہیں رکھا گیا تو طلاق لے لی گئی. دیکھیے اس سچویشن سیناریو کو سمجھنے کو تھوڑا سا وقت لگتا ہے, خاص طور سے ہندوستانی ماحول میں جب ہم لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں تو لوگ بولتے ہیں یہ بہت خطرناک ہے, یہ عورتوں کو بھکا دیتے ہیں, بلکہ مجھے تو لوگ فیمنسٹ بولتے ہوئے سر, عورتوں کو خوش کرنے کی باتیں کرتے ہیں ہمیشہ. فیمنسٹ نہیں ہم, ہم لوگوں کو فطری محبت ہے عورتوں سے, اپنی ماں ہونے کے ناطے, اپنی بہن ہونے کے ناطے, اپنی بیوی ہونے کے ناطے, ہے نا, تو نیچر ہم کو پیدا کیا اللہ نے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی دیکھی, آپ نے عورتوں سے شدید محبت کی کسی بھی درجے میں ہو, ماں ہونے کے ناطے, بہن تو آپ کو نہیں تھی سگی, تو بہرحال رضائی بہن ہونے کے ناطے آپ محبت کا ہم نے اظہار دیکھا اپنے ہمارے نبی کا, اپنی نواسیوں پہ کس طرح سے آپ نچھاور کرتے تھے تمام لوگوں سے. تو عورتوں سے ایک فطری چیز ہے, یاد رکھیں, نانی دادی خالہ اور یہ تمام رشتے ہونے کے ناطے ہم لوگ محبت کرتے ہیں, لیکن یاد رکھیں ہم کو اس کو بیلنسڈ وے میں اس مسئلے کو سمجھنا بھی ہے. لوگ بولتے ہیں سوشو اکنامیکل کنڈیشن انڈیا کی الگ ہے, آپ کیسا بولتے تھے یہ مسئلہ کیسا کرنا چاہیے, بس سوشو اکنامیکل کنڈیشن تمہارے جو بھی ہوں گے, شریعت تو نہیں بدلتی نا اس وجہ سے. اگر پریکٹیکلی بہو اور ساس ساتھ نہیں رہ سکتے, طے کریں گا شوہر, میں شوہروں کو بھی کہوں گا انصاف سے کام لے, ظلم نہیں, ایک طرفہ نہیں. دیکھو اگر تمہاری ماں تمہاری ماں ہے تو تمہاری بیوی تمہارے بچوں کی ماں ہے, وہ بھی کم نہیں. اگر تمہاری ماں ملکہ عالیہ ہے تو تمہاری بیوی بھی جو ہے کوئی کم نہیں, وہ بھی ایک رانی ہے اور تمہاری بیٹیاں شہزادی ہیں, وہ بھی کوئی کم نہیں, نیچرل ہے. ایک ماں کو حق دینے میں دوسرے کا مکمل مار نہیں سکتے آپ. اگر دونوں کی ساتھ رہ کر شرعی بنیادوں پہ نہیں جمتی, ضروری یاد رکھیں, من مانے نہیں کہ کسی کو لڑکی نے بہکا, لڑکی کسی نے بہکا دیا کہ اپنے ساتھ سے الگ ہو جاؤ, وہ نہیں, ایسا مت کرو. ساتھ رہنے کے تو خیر کے پہلو ہی ہے, ساتھ رہنا مل کر رہنا ہمیشہ فائدے مند, یاد رکھیں, کبھی بھی اس کا نقصان انشاءاللہ کسی کو بھی نہیں ہوگا. لیکن اگر واقعی میں پریکٹیکلی دونوں کی نہیں جمتی ہے, مطلب شوہر سے تو بیوی کی اچھی جمتی ہے, ساس وغیرہ آگے کی پرابلم شروع, یہ گھر کا پرابلم ہے جو بھی ہو مسئلہ, تو یہاں ہونا یہ چاہیے پھر کہ وہ پہلے اسٹیج میں چولہا الگ کر لیں, کھانے پینے کا نظام الگ, گھر ایک ہو چولہا الگ ہو جائے فرسٹ, تاکہ اچھا گھر ایک کی جب میں بات کر رہا ہوں تو میں وہ والا تصور نہیں دے رہا ہوں آپ کا, پانچ بھائی ایک ساتھ کھا رہے, ایک ساتھ اٹھ رہے, ان کی بیویاں ایک ساتھ آمنے سامنے آ رہی, نہیں. اگر جوائنٹ فیملی بھی ہے تو جوائنٹ فیملی کا ایک پورا اسلامی تصور کے ساتھ بات کر رہا ہوں. اب جوائنٹ سے تھوڑا الگ ہونا ہے تو کم از کم چولہے الگ ہو, بلکہ میں تو کہوں گا ہر انسان جب اپنے بچوں کی شادی کرے چولہے الگ کر کے ہی شادی کرے. میں گھر کا بڑا ہوں, میں اپنے بچوں کی شادی کروں, تمہارا چولہا الگ شادی کے بعد, گھر کسی کا انکم گروپ الگ, تو کھائیں گے الگ. ہاں یہ الگ بات ہے کہ سب لا کے اپنے ماں باپ کو کھلائے, سب ایک دوسرے کو بانٹ کے کھائے, وہ الگ بات ہے, مل کر کھائے, چار بار چکھانے میں چار کھانے آئے, وہ ایک الگ بات ہے. سمجھ گیا آپ بات کو؟ پہلا فیس چولہا الگ کر دو, بات پھر بھی نہیں جم رہی تو طلاق حل نہیں, طلاق حل نہیں, پھر کیا کرو, میاں بیوی اس گھر سے نکل جائے, مطلب بیوی کو الگ رکھیے اپنی ماں سے. اب ہمارے پاس ظلم کہاں ہوتا ہے معلوم آپ کو, جب لڑکا بیوی سے مطلب بیوی کے لیے الگ ہو جاتا ہے تو بیوی اس کو ایسا حل کر دیتی کہ اب ماں کے پاس تمہارے جانا نہیں, بہن سے تمہارے ملنا نہیں. اب یہ اس کی زیادتی ہے, پہلے اس کی ساس کی زیادتی تھی, اب اس کی زیادتی ہے, دونوں ظلم کرے. دیکھیے انصاف تو انصاف, تو اگر الگ ہوتی ہے شرعی بنیادوں پر تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ بیٹا ملیں گے, بیٹا باپ سے ملیں گا, ماں سے ملیں گا, رشتے داروں کے پاس جائیں گا, اس کے بچے آئیں گے جائیں گے, یہ عورت بھی خود جائیں گی آئیں گی وہاں, بٹ ود ان سرٹن لمیٹیشن اینڈ باؤنڈریز, چونکہ اس کو پسند نہیں تھا ساتھ رہنا. یہ ہوتا ہے طریقہ. ہمارے پاس ایک تو ساتھ رہ کے مر مر کے ساتھ رہتے ہیں, مطلب گھر تو ایسے ہے کہ ایسے دیوار سے دیوار لگی ہوئی اور دل ایسے کہ زمین و آسمان کے برابر دور, ایک مسئلہ یہ. دوسرا مسئلہ یہ, الگ ہو گئے تو ایسے الگ ہو کہ ماں باپ کا منہ ہی نہیں دیکھتے, دونوں بھی غلط. تو وہاں طلاق کے بدلے کیا ہونا چاہیے تھا آپ کے کیس میں, پہلے برچھانے الگ کی ڈیمانڈ, سیکنڈ گھر الگ کرنے کی ڈیمانڈ, اور یہ شرعی بنیادوں پر کوئی قباحت نہیں ہے اس میں. ہاں قباحت کہاں ہے, گھر الگ کر کے ماں باپ سے نہیں ملنا, گھر الگ کر کے اپنے پوتے اور پوتیوں سے ماں باپ کو ملنے نہیں دینا, گھر الگ کر کے ان سے مکمل رشتہ توڑنا, دعوت تو کی جا رہی ماں باپ کو نہیں بلایا, ایسا نہیں کرنا, ایسا نہیں کرنا.
ये जुल्म है, अलग रहकर अपनी ज़िंदगी गुजारो, उनकी गुजारो। बल्कि आप देखिए यूरोप में, अमेरिका में, गल्फ में यही सिस्टम है, बाप ने शादी किया बेटे की, अलग ही घर में रहेगा बेटा, साथ नहीं आएगा कभी वो, वहाँ सास बहू के मिलने का तस्वीर ही नहीं है, सिवाय इसकी कि दावतों में मिलेंगे, खैर खैरियत पूछेंगे, तबीयत देखेंगे, आएंगे, तोहफे तहाइफ लाएंगे, ईद साथ मनाएंगे, लेकिन ये कोई नहीं कि सास बोलेंगे तुम मेरा सुन के, अरे हमारे पास तो सासों ने ये हाल कर दिया, बहू कपड़े भी क्या पहनेंगे ये तय करेंगे। अरे क्या कहाँ लिमिटेशन लगा रहे हो यार, छोड़ो ना, बच्चे देखते ही चीज़ें, बच्चे समझते हैं कि माँ पे उनके जुल्म हो रहा है, बागी हो जाते हैं, नस्लें सड़ जाती है, गुलाम बन जाती है, चूंकि उनकी मैंटेलिटी उनकी माँ को ताने देते हुए देखकर एक बड़ी औरत का बर्बाद हो जाते खान। क्यों हम ये करें? बस मैं औरतों से गुजारिश करूंगा, तुम जैसा अपने बेटियों के साथ चाहते हो ससुराल में सलूक हो, बहुओं के साथ वो करने लग जाओ, दुनिया बदल जाएंगी इंशाल्लाह। तो अलग हो जाए शरई उसका हक है, अलग होने का माना ही नहीं कि माँ को छोड़ दे, उनके हक अदा करते हो, अलग रहे इंशाल्लाह अजीज, तलाक की वहाँ जरूरत नहीं थी उस मसले में, अलग होना इंशाल्लाह अजीज शरई हल था उसका। जी अस्सलामु अलैकुम। आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के जरिए। डोनेशन डिटेल हासिल करने के लिए डोनेट अस पर क्लिक करें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बने। रोज़ाना हमारे नए वीडियोस पाने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडीज़ को सर्च करें। जज़ाकअल्लाह।